کہ جس جائے نماز پر بیت اللہ شریف کی مقدس تصویر, بیت اللہ شریف کی یا پھر بیت المقدس کی تصویر بنی ہوئی ہو, اس کا استعمال کیسا ہے؟ کیونکہ ظاہر عمومی طور پر نماز پڑھنے کے بعد اگر وہ امام صاحب کے زیر استعمال ہے جائے نماز, تو امام صاحب جب گھوم کے مقتدیوں کے بیٹھتے ہیں تو اس تصویر کے اوپر بیٹھنا لازم آتا ہے, تو اس سے بے ادبی کا شائبہ یا بس اوقات چلتے پھرتے پاؤں آ جاتا ہے, تو کیا کہیں گے سر؟ جی, ایسے مصلی یا جائے نماز کی جس کے اوپر بیت اللہ کی تصویر بنی ہو یا بیت المقدس کی تصویر بنی ہو, اگرچہ فی نفسی اس کے اوپر نماز پڑھنا جائز ہے اور نماز میں قرات بھی نہیں آتی, لیکن چونکہ اس میں بے ادبی کا امکان ہوتا ہے کہ بسا اوقات انسان نماز کے بعد, جیسا کہ آپ نے بتایا کہ جی, اس تصویر کے اوپر بیٹھ جاتا ہے یا پاؤں پھلا لیتا ہے نادانی کے اندر یا غفلت میں, تو چونکہ بے ادبی کا شبہ پایا جاتا ہے اور بس صورتوں میں امکان بھی ہوتا ہے, تو اس بے ادبی سے بچنے کے لیے بہتر یہ ہے کہ ایسے مصلے کو یا ایسی جائے نماز کو استعمال نہ کیا جائے. ٹھیک ہے, بلکہ ایسی جائے نماز کو استعمال کی جائے کہ جس میں نقش و نگار نہ ہو یا اس طرح کی تصاویر نہ ہو, تو یہ زیادہ افضل و بہتر.